ہیلو السلام علیکم، تو ہم یہاں مشرف مال میں آئے ہوئے ہیں گیمس دیکھنے، نینٹینڈو سوئچ کے گیمس پہلے، یہ ہے پی ایس فور کے گیمس، نے کہا یہ 159 سائبر پنک 269 نائٹ میس 149 199 آن لائن اس سے بھی زیادہ سستے ملیں گے، PS5 PS4. $135 for joystick 319 का